पुतला आदम का बनाया है तेरे हाथों ने, पुतला आदम का बनाया है तेरे हाथों ने, नक्शे कौनैन तराशा है तेरे हाथों ने। सोचता हूँ सोचती हूँ कि नुसैरी की खता ही क्या है, सोचती हूँ कि नुसैरी की खता ही क्या है, जबकि अल्लाह का चेहरा भी तेरा चेहरा है। खुद दिया नहज बलागा में जो खुतबा तूने, खुद दिया नहज बलागा में जो खुतबा तूने, ऐसा लगता है बनाई है ये दुनिया तूने। शुरू उस पाक परवरदिगार आलम के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है, हम सबका पालने वाला है, बेहतरीन रिस्क देने वाला है, बेहतरीन अता करने वाला है। और बारहा शुक्र है उस परवरदिगार आलम का कि उसने हमें ऐसे घराने से वाबस्ता कर दिया जो इल्म का घराना है, जो सादिकों का घराना है, जो सच्चों का घराना है, जिनके दर से हमें हर दौलत मिलती है, इल्म की भी दौलत मिलती है और नूर की भी दौलत मिलती है। जो इस तरह की हम रहनुमाई चाहें, हमें इस दर से वाबस्ता हो जाएं तो हमें वो दौलत मिल जाया करती है। ये वो घराना है जो हमारे लिए दुनिया में मशाल राह है और आखिरत में हमारे लिए बाइस इज्जत और फख्र है। आज आप लोग देख बेशक। रहे हैं, मासूमी नेटवर्क देख रहे हैं, तमाम नाजरीन को हम तहे दिल से खुशामदीद कहते हैं। और मवद्दत मासूमीन हमारे प्रोग्राम का आज एपिसोड नंबर 1 है। और आज हमने जिस इस प्रोग्राम के लिए बारहा हमने जिस टॉपिक का हम इंतखाब करते रहेंगे वो टॉपिक होगा इंशाल्लाह नहजुल बलागा। ये वो किताब है जो कुल्ले ईमान ने यदुल्लाह से लिखी थी, तो क्यों ना हम उस किताब को पढ़ें, क्योंकि हम दुनिया की तो हजारों किताबें पढ़ते हैं, लेकिन अगर हम इस किताब को पढ़ ले तो बेशक इसमें दुनिया कायनात का तमाम तर इल्म मौजूद है। ये तो हमारी इल्म की कमी है कि हम इसको पहचान नहीं पाते, इसको देख नहीं पाते। इसी नहजुल बलागा को हमारे सामने हमारी एक छोटी सी कोशिश है कि उसको आप तक लोगों तक पहुंचाएं। तो उसका इल्म आप लोग तक पहुंचाने के लिए हमारे साथ एक बहुत ही मोहतरम, बहुत ही मुअज़्ज़ज़, बहुत ही खुश गुफ्तार जिनका है, खुश लहजा है जिनका, आप उनको बारहा डिफरेंट चैनल्स पे देखते रहते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सैयदा सायरा फातिमा। आप हमारे ज़ाकरा हैं, हम आपको खुशामदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी जअलना मिनल मुतमस्सिकीन बिवलायति अली इब्न अबी तालिब। सबसे पहले तो शाहजहान के बहुत मैं भी खुश हूँ कि आपने मुझे मदऊ किया इस प्रोग्राम में, चूंकि हम दोनों का ही चैनल है मासूमीन नेटवर्क, और इसका एपिसोड 1 चूंकि हमें इंट्रोडक्शन ऑफ नहजुल बलागा से इब्तिदा करनी थी। बस बिल्कुल आज ऐसा ही जो है विलादत जनाब अबू तालिब है। जनाब अबू बेशक तालिब यानी कि आलिम इल्म लदूनी के बाबा, लिसानुल्लाह के बाबा, यदुल्लाह बेशक के बाबा, बेशक ऐनुल्लाह के बाबा, वजुल्लाह के बाबा, फातह खैबर के बाबा की विलादत है। दो बेशक बेशक। शेर इनकी शान में बोल के फिर मैं इसकी इंट्रोडक्शन बिस्मिल्लाह की तरफ जाऊंगी कि बिस्मिल्लाह सब बिस्मिल्लाह। दलीलों की एक दलील, सब दलीलों की एक दलील मगर गालिब है, सब दलीलों की वाह एक दलील मगर गालिब है, कुल्ले ईमा भी एक जुज अबू तालिब है। वाह, सुभान अल्लाह सुभान तो अल्लाह। क्या शान है अबू तालिब की सैयद बता की, जिन्होंने अपनी आगोश में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पाला। कौन है अबू तालिब? सारे जहान के अंबिया। देखिए मिराज पे जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका दो जहां जब मिराज पे गए ना, और अभी मिराज पे कदम रखा, तो यकीन जाने तमाम अंबियाओं ने, एक कम 1,24,000 पैगंबरों ने सलामी दी होगी। एक कम एक बेशक लाख बेशक। चौबीस हजार पैगंबर, लाखों करोड़ों मलाइका जिस नबी को सलामी दे, अर्शे मौला में बुला के, अर्श बेशक में बुला के परवरदिगार से अर्शे मौला जिसे बनाए, जिस नबी को ये सारी कायनात मिलके सलामी दे, उसे मोहम्मद मुस्तफा आकाए दो जहां कहते हैं। सुभान लेकिन अल्लाह। ये मेरे बेशक बेशक। आकाए दो जहां, ये मेरे सुभान आकाए दो जहां जिसको सलामी दे उसको फातिमा तो जहरा कहते हैं, सिद्दीका ताहिरा सुभान फातिमा तो अल्लाह जहरा कहते हैं। ये फातिमा तो जहरा जिसको सलामी दे उसे अली इब्न अबी तालिब कहते हैं, और अली झुक के सुभान जिसे अल्लाह सलाम सुभान अल्लाह करे सुभान उसे अल्लाह अबू तालिब कहते हैं। तो क्या शान सुभान है अल्लाह। अबू तालिब की कि बेशक अबू तालिब का वकार जब तक कायम रहा, यकीन जाने कुरैश में किसी की हिम्मत नहीं थी कि मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ नजर उठा के देखे। बेशक और अगर मैं कहूँ, बेशक। जो लोग अबू तालिब जनाब दीन इब्राहिम से जो थे वाबस्ता थे, और जो लोग कहते हैं जनाब अबू तालिब को कि वो मुसलमान नहीं थे, उनकी बख्शिश नहीं होगी, तो उनको मैं बताती चलूं कि खुदा के नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जिनकी शान में
جن کی اولاد کی شان میں یعنی جناب فاطمہ الزہرا کی شان میں, اور میں کہوں اگر جناب فاطمہ الزہرا کی شان میں سورہ کوثر اتری تو ام کوثر جو ہے وہ جناب خدیجہ الکبریٰ ہے, اور اسلام پہ ان دونوں کا احسان ہے جناب ابو طالب کا اور جناب خدیجہ کا. ٹھیک ہے, سب مانتے ہیں. تو جناب خدیجہ کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جن کو نسل کثیر عطا ہوئی جناب خدیجہ سے, ان کا نکاح پڑھانے والے خطیب نکاح جو ہے وہ جناب ابو طالب ہیں, اور اللہ نے بخشا ہے ابو طالب کو وہ بیٹا, اللہ نے بخشا ہے ابو طالب کو وہ بیٹا دنیا نے کسی کو ایسا لال نہ دیا ہے نہ دیے گا, اور کافر ابو طالب کو وہی کہتے ہیں جن کا, بس یہاں غور کیجیے, کافر ابو طالب کو وہی کہتے ہیں جن کا ننیال تو موجود ہے ددیال نہیں ہے. تو یہ شان ہے جناب ابو طالب کی کہ جن کے باپ داداؤں کا پتہ نہیں چلتا نا تاریخ میں کہ وہ علی ابن ابی طالب کے باپ پر انگلی اٹھاتے ہیں. تو ساقی کوثر علی ابن ابی طالب جب چاہیں گے اپنے بابا کو لے جائیں گے اور کوثر کا جام پلائیں گے, نہ جانے ان کو خیر کیا تشویش ہے. اب ہم آتے ہیں جیسے کہ ایپیسوڈ نمبر 1 کا ہم نے آلریڈی ٹائٹلائز کر دیا تھا کہ ہمیں خطبہ نمبر 1 جو ہے وہ سٹارٹ کرنا ہے, لیکن خطبہ نمبر 1 یا خطبہ اول سے پہلے ہمیں نہج البلاغہ کی ابتدا میں کچھ بولنا چاہیے, کچھ تمہید باندھنی چاہیے آخر یہ نہج البلاغہ ہے کیا. ماشاءاللہ سے ہم مکتب تشیع کے, مکتب حق کے, مکتب اثنا عشری کے بچے کو معلوم ہے کہ یہ وہ در ہے کہ جہاں پر نہج البلاغہ کے نام سے بچہ واقع ہو, اور نہ جانے میں نہیں جانتی کہ کوئی ایسا گھر ہو کہ جہاں نہج البلاغہ موجود نہ ہو. نہج البلاغہ اچھا کتاب بھی موجود ہے, اور نہج البلاغہ میں جس کے خطبے کو کی کلیات موجود ہے, یعنی کہ تمام وہ خطبے جمع ہوئے ہیں, وہ مجموعہ جس بلاغت کلام کا ہے, کلام بلاغت کا ہے کہ سب جانتے ہیں یہ کس کا کلام ہے, یہ اس کا کلام ہے جو کہ اذن اللہ ہے, جو باب حکمت ہے, جو باب مدینۃ العلم ہے, جس کے در سے علم جو ہے وہ وابستہ ہے, وہ جو جبرائیل کا بھی استاد ہے. ٹھیک ہے, جس کے در سے علم کی شمع جو ہے منور ہوئے ہیں. اچھا خیر, اب اس کی ابتدا میں یہ بتاتی چلوں کیونکہ یہ جو کتاب ہے یہ شریف الرضی نے جو ہے اس کتاب کو لکھا, جن کا نام جو ہے ابو الحسن محمد حسین باشریف رضی ہے, اور ان کی ولادت 359 سے لے کر ان کی اختتام جو ہے وہ 406 ہجری تک ہے. اب ان کی زندگی 47 ایئرز پر جو ہے وہ منحصر ہے. انہوں نے یہ نہج البلاغہ سینکڑوں خطبات کو جمع کیا, ہزاروں مؤلفین کی محنت سے اس گلدستہ صدائے بہار کو جو ہے وہ دنیا کی روشنی میں یعنی تاریخ کے اوراق کو جب ہم کھولتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ یہ نام جو ان کا ہے جناب ابو الحسن محمد حسین, ابو الحسن بن حسین ان کا نام, اور ان کے بھائی کا نام سید مرتضی خدا ان کا نام, جو آتا ہے کہ ان دونوں بھائیوں نے آسمان شیعت میں مہتاب اور آفتاب سے اپنے نام کو چمکایا. ان کی یہ محنت نہج البلاغہ کی وجہ سے, یہ نہج البلاغہ کہ جو ان کو خواب میں تعبیر ہوئی ایک عالم کے ذریعے جو ان کے جد بھی تھے کہ معصومہ عالم ان کے خواب میں آئی. انہوں نے حکم دیا کہ رضی جو ان کو ایک طرح سے لقب بھی ملا, اور شریف الرضی یہ ان کا لقب تھا, اور ان کا نام جو تھا ابو الحسن محمد بن حسین تھا. تو ان کو یہ حکم دیا گیا 300 ان کی جو یہ 359 ہجری سے لے کے 406 ہجری کے درمیان کی جو زندگی 47 ایئرز تھے, اس کے درمیان جب یہ ان کو حکم ملا تو انہوں نے اپنی پوری زندگی وقف کر دی نہج البلاغہ کو جمع کرنے کے لیے. تو کتنا بڑا تاریخ میں نام کہ وہ 359 ہجری سے لے کر آج 1441 ہجری آج تک نہج البلاغہ کو لوگ, اور ہم مسلمان کیا آج انگریز بھی اس کے اوراق کو پلٹ کے ترقی کر رہے ہیں, اور دنیا میں آج یہ انگریز کہنے پہ جو بڑے سائنٹسٹ ہیں, دیکھیں حالانکہ علم جو ہے ابھی ہم نے امام جعفر صادق کی ولادت ہوئی, اور میرے خیال سے ہم نے انا مجمع حسین کیا بہت سارے چینلز پہ اس پہ بات کی, اور ابھی مزید ہمارے پروگرامز آ رہے ہیں کہ علم کے جو دریا بہہ وہ امام جعفر صادق کے صدقے سے بہہ. تو امام جعفر صادق نے خود جو ہے دیوان علی اور نہج البلاغہ تو اس وقت تک نہیں آئی تھی, لیکن مولا متقیان کے ذریعے جو علم ملا امام جعفر صادق کو, اس سے امام جعفر صادق نے علم کی خدمات جو ہے انجام دی. اچھا اب کیا ہے, ہم قرآن کی تفسیر کو پڑھتے ہیں, ماشاءاللہ سے ہر گھر میں قرآن کی تلاوت ہوتی ہے,
خصوصاً رمضان کے میں تو حکم ہے کہ ایک تلاوت پڑھنے کا مطلب ہے کہ آپ نے پورا قرآن جو ہے پڑھا. صحیح, یہ ہمارے یہاں قرآن پڑھنے کی بڑی تاکید ہے, لیکن میں اپنے قوم کے بچوں سے کہوں گی, بڑوں سے کہوں گی کہ کم از کم اس کے خطبے کو پڑھیں. خطبہ نہیں پڑھ سکتے تو سنیں. آج تو ماشاءاللہ سے میڈیا کا دور ہے, اور میڈیا پہ ماشاءاللہ سے بڑے بڑے ذاکرین ہیں, مفسرین ہیں اور عالم دین ہے کہ جو اس کے خطبات بتا رہے ہیں. ہمارے بچوں کو بھی چاہیے کہ ان خطبات کو پڑھیں. دیکھیں آج انگریز بین المذاہب کے لوگ اس کو پڑھ کے ترقی کر رہے ہیں. اور میں یہاں ایک ورڈ کوٹ کرنا چاہوں گی جو یورپین ایک برٹش رسالے میں ان کے ورڈ کوڈ ہوئے تھے, اس کو میں یہاں کوٹ کرنا چاہوں گی کہ ایک سائنٹسٹ نے جب نہج البلاغہ کو پڑھا اور یہاں خطبات دیکھے, باقاعدہ اب تو لوگ بھی کہتے ہیں کہ میں نے زندگی کے 20 سال چوٹی کی خلقت کو سمجھنے میں لگا دیے. اور جب میں نے نہج البلاغہ کا خطبہ دیکھا, میں نے لوگوں کو بتایا کہ میں نے چوٹی کی خلقت کو دیکھا, اس میں یہ چیز یہ کریشن اس کی دیکھی, تو وہاں میں نے سوچا کہ میں نے اتنا بڑا کام کیا. اور لوگوں کو جب بتایا تو کسی نے کہا کہ نہج البلاغہ پڑھیں, تو دیکھا کہ جو میں نے اس کے لیے تشویش کی یا جو چیز میں نے ڈسکور کی وہ نہج البلاغہ میں آلریڈی جو تھی وہ موجود تھی. وہ تمام علم جو ہے نہج البلاغہ میں کوڈڈ تھا. تو میں نے سوچا میں نے زندگی کے 20 سال کیوں اپنے وقت کیے. تو یہ وہ کتاب جو مطالب الہام ربانی کا عطیہ ہے, جو لسان اللہ کی زبان سے نکلے ہوئے خطبات کی کنجی ہے. اور اس کے لیے انگریز کیا کہتے ہیں کہ مائٹ بی پاسبل علی از اے کریٹر آف دا ورلڈ. یا تو علی نے کائنات خود بنائی ہے, might be Ali would the creator of the earth, or might be he is a witness of the creation of the earth. نہ یا تو یہ چشمدید گواہ ہے کائنات کو بننے کا, خلق کرنے کا, یا علی نے خود خلق کی. کیوں علی اپنے خطبات میں بہترین طریقے سے جہاں توحید سمجھا رہے ہیں خطبہ اول میں, وہاں زمین اور آسمان کے خلق ہونے کے مراحل بھی سمجھا رہے ہیں. وہ چیزیں جو ہم دیکھتے ہیں کہ آج بچہ کہتا ہے اربائے عناصر کہ دنیا میں جو ضروریات زندگی کی چیزیں ہیں وہ 4 ہیں, آگ, ہوا, مٹی اور پانی. اور یہ بات صحیح بھی ہے, لیکن علی بتا رہے ہیں کہ نہیں, دیکھو ضروری چیز کیا ہے. توحید کے ساتھ ساتھ خلقت کائنات بھی سمجھا رہے ہیں. اور یہ نہج البلاغہ جس کے تعارف میں اگر آپ کو بتاتے جاؤں, خطیب منبر سلونی نے جو اس میں جو علم عطا کیا ہے اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا. بعد میں لوگوں نے شبہات جو ہے وہ ڈالے کہ یہ دونوں بھائیوں کی اپنی تصنیف ہے, خود مولا کائنات کی, تاکہ مولا کائنات اور ان کے جو رتبے ہیں اس کو کم کر سکے. لیکن 1400 صدیاں گزر گئیں لوگوں کی انگلیاں اٹھتے ہوئے. ماشاءاللہ سے آج آپ مانے نہ مانے آپ کے بکس ختم ہوتا نہیں ہے. آج بین المذاہب کے لوگوں نے اس کی تصدیق کی کہ یہ بنانے والا, یہ لکھنے والا نہج البلاغہ, یہ خطبہ بولنے والا کوئی عام بندہ ہو ہی نہیں سکتا. یہ بشر کا کلام ہی نہیں ہے, یہ کلام اس کا ہے جو خود لسان اللہ کے تکلم کا اثر دے رہی ہے. یہ خود اس کا کلام ہے جو الہام ربانی کی عطا ہے. یہ اس کا کلام ہے جو امیر یعصوب الدین مولا ہے, جو نقطۃ الباء ہے. کیا کہنے اس مولا کے. تو بس اس خطبے کی بس چند چیزیں میں بتاتے چلوں. ٹوٹل خطبات جو یہ نہج البلاغہ کے 241 ہے. 241 خطبات میں سے ہم دیکھتے ہیں 123 خطبات ہیں, جبکہ 110 جو ہیں وہ انداز کلام ہیں. 4 دعاؤں میں جو ہے اس کو دعا کے انداز میں اس کو لکھا گیا ہے, جبکہ 4 کا جو عنوان ہے عنوان کے ساتھ 4 کو عنوان کے ساتھ درج کیا ہے. تو اس طرح 241 ٹوٹل جو ہے اس میں خطبات ہمیں ملتے ہیں. باقی اس میں تقریباً 38 حدیث ہیں, 111 آیات, 111 آیات موجود ہیں, اور اشعار کا بھی تذکرہ ہے. 14 عربی زبان میں اشعار موجود ہیں جس کا ثانی کوئی نہیں ملتا. تو یہ ہے خالق نہج البلاغہ کی ایک کتاب کا جو انٹروڈکشن میں کر سکتی ہوں. تو یہ انٹروڈکشن میں اور کیا دوں, بہترین کتاب ہے, جتنا بھی اس کے بارے میں بولوں گی اتنا کم ہے. اور یہ وہ کتاب کی جس کے خطبات پہ جو مشتملات چیزیں ہیں, یعنی کہ پہلا خطبہ سے آخری خطبے تک جو مولا کائنات 21 قسم کے حقائق کھولتے ہیں کائنات کے, جو آج سائنٹسٹ ڈسکور کرنے کے باوجود بھی معلوم نہیں کر سکتے, وہ انکشاف میرے مولا نے اپنے خطبات میں کیے. سارے عناصر جو دنیا میں پائے جاتے ہیں ان کا تذکرہ کیا, تمام نباتات کا تذکرہ کیا, کوكب افلاک کے بارے میں. آج دنیا نظام شمسی صرف 12 ستاروں کو, سیاروں کو دیکھ رہی ہے, یعنی کہ جو مریخ سے لے کے مرکری, یونس اور مارس, اور پھر ارتھ, اور پھر مون اور سن, ان سب چیزوں کو دیکھ رہی ہے, جوپیٹر کو دیکھ رہی ہے. لیکن نظام شمسی کے علاوہ ہزاروں
कोकब अफलाक में सितारे पाए जाते हैं, मेरे मौला ने इसका जिक्र किया। और दुनिया किसके गिर्द घूम रही है, दुनिया के गिर्द क्या चीज घूम रही है, मेरे मौला ने तस्वीर। जब तो मैं एक किस्सा बताती चलूं, बिल्कुल प्रोग्राम का वक्त आकर इख्तिताम की तरफ जा रहा है, मैं ये बताती चलूं मौला का किस्सा कि जब एक शख्स एक शहसवार आया और आके कहने लगा कि मौला गज़वा की जानिब जाते। जब मेरे मौला किसी जंग की जानिब जाते तो मौला का वकार देखने वाला होता। मौला उस तजम्मुल और वकार के मालिक थे कि लोग जाते हुए सिर्फ मौला को देखते, और जो लोग यूसुफ जनाब यूसुफ को देख के, उनके हुस्न को देख के मुतासिर होते, वो लोग जनाब अली को फखरे यूसुफ कहा करते थे। फखरे यूसुफ मेरे मौला का हुस्न जमाल ऐसा था। एक मरतबा रास्ते में आके कहने लगा कि ए अली अभी जंग पे मत जाइए। कहा क्यों? कहा कि सितारे आपके फेवर में नहीं है, आज सितारे जो हैं आपके गर्दिश में। मेरे मौला ने कहा कि मैं वो अली हूँ जो सितारों की चाल को बदल देता हूँ, मैं वो अली हूँ कि नमाज अगर देर हो जाए, आगोश रिसालत में इमामत आराम कर रही हो, तो रसूल की अंगुश्त मुबारक के जरिए शम्स वापस आ जाता है। मैं वो अली हूँ जिसने अपने सामने रसूल को दो टुकड़ों में, मतलब रसूल ने जिस तरह कमर को शिगाफ्ता किया, तो मैं वो अली बाबे हिकमत का, चेहरे हिकमत का बाब हूँ। तुम मुझे सितारे समझा रहे हो? बस ये वो शान मौला मुत्तकियान है कि जिन्होंने कायनात का सारा इल्म जो है नहजुल बलागा में समो दिया। चलिए अब नेक्स्ट इतवार को हम अपने व्यूवर्स को खुतबा नंबर अव्वल का जो है वो तारुफ कराएंगे। इंशाल्लाह हमारी कोशिश होगी कि हम वक्त पे जो है बर वक्त अपने मासूमीन नेटवर्क पे हाजिर हो जाएं, हाजिरी दे दें और लोगों को इंतजार न कराएं। ठीक है शहज़ाना? इंशाल्लाह हमारी कोशिश बिल्कुल यही रहेगी, और इंशाल्लाह नहजुल बलागा की तफसीर का सिलसिला हर इतवार को रात 8:30 बजे जारी रहेगा। आप सबसे गुजारिश है कि इसकी स्ट्रीम को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, क्योंकि इल्म वो एक वाहिद चीज है जो बांटने से बढ़ती है, घटती नहीं है। तो आप जितना इसको बढ़ाएंगे, लोगों तक पहुंचाएंगे, आपके भी इल्म में इजाफा होगा, लोगों के इल्म में भी इजाफा होता रहेगा। तो बस आप सबसे यही गुजारिश है कि मासूमीन नेटवर्क को भी शेयर करें, क्योंकि उस पे बारहा आपको अहले बैत से वाबस्ता चीजें ही नजर आएंगी, और अहले बैत से मुतालिक उनका जिक्र नजर आएगा, और उनका जिक्र बेशक उनका जिक्र करना इबादत है। आप सबसे गुजारिश है कि इस स्ट्रीम को भी ज्यादा ज्यादा शेयर करें, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक आप इस इल्म को पहुंचा सके। इंशाल्लाह हर इतवार को हम 8:30 बजे मासूमीन नेटवर्क पे आप मवद्दत मासूमीन के एपिसोड देख सकेंगे, और इसका उन्वान नहजुल बलागा ही होगा इंशाल्लाह। हम सायरा फातिमा आपका बहुत शुक्रिया अदा करते हैं कि आप हमेशा हमें हर दफा आपका ही चैनल समझे अपना, आपका अपना चैनल है और आप इस पर अपना वक्त देती रहेंगी, उसके लिए तहे दिल से बहुत ममनून और मशकूर हूँ। इसके साथ हमारा प्रोग्राम का वक्त ज्यादा होता जा रहा है, अगले प्रोग्राम को भी स्टार्ट होना है। इसके साथ हम सबको अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़। खुदा हाफिज़।